शाम का आसमान अंधेरे में डूब रहा था। खुफिया कमरे में मेज़ पे खाना पड़ा था। गनी बाबा खाना खाने में मसरूफ़ था जब आहद वहाँ आया। अरे मेजर साहब आए। रोटी का निवाला मुंह में रखा, कैमरे की आंख ने दिखा दिया गनी बाबा खा रहा है। इस खुफिया कमरे में कोई कैमरा नहीं था, लेकिन गनी बाबा के सामने यही जाहिर किया गया था कि यहाँ खुफिया कैमरा लगा है। आहद एकदम संजीदा था। इसकी नज़रों के सामने अपने पाकिस्तानी बहन भाइयों की जली हुई लाशों का मंजर था। वो खामोशी से जाकर इसके सामने बैठा। तुम्हारे लिए विटामिन की गोली भेजी है, संजीदगी से कहा। ओ मेजर साहब, मुझे खुद दवाई देने आए हैं, कहका लगा कर वो हंस दिया था। मुझे गलत फहमी थी कि मैं तुम्हें गिरफ्तार करके अपना मुल्क बचा लूँगा, मगर तुम्हारी पहुँच तो बहुत ऊपर तक है। जिस ऑफिसर ने तुम जैसे काफिर को पकड़ा, इसी ऑफिसर से काफिर की खिदमत करवाई जा रही है। अपनी जेब से टैबलेट की बोतल निकाली, इसमें से गोली निकाल कर इसके हाथ में थमाई। गनी बाबा को इस तरह आहद को बेबस देखकर बड़ी तस्कीन मिल रही थी। हाँ, अब यही से अंदाज़ा कर लो, हमारे मददगार तुम लोगों के दरमियान ही है। आखिरी निवाला मुंह में डाला। अभी मेरी फांसी में एक हफ्ता बाकी है, मुझसे लिख कर ले लो। ये फांसी नहीं होगी, तुम 2 दिन बाद मुझे खुद यहाँ से वापस लेकर जाओगे। इसके अंदाज में तकब्बुर था। आहद बिना कुछ कहे वहाँ से जाने के लिए उठा। पूरी बोतल नहीं दोगे? उसने कहा। नहीं, तुम्हारा क्या भरोसा, अगर तुमने सारी गोलियाँ एक साथ खा ली तो। नहीं, मुझे अपनी ज़िंदगी से बहुत मोहब्बत है, नरमी से जवाब दिया। आहद बिना कोई जवाब दिए वहाँ से चला गया था। अगली सुबह खौफनाक सी तुलू हुई थी। सयाम को हॉस्पिटल में देखकर अमल इसके पास आई। आप कल जल्दी में कहाँ गए थे? खैरियत तो है? न जाने कैसी वो आज अच्छे से पेश आ रही थी। सयाम का हैरानी से मुंह खुला। क्या मैं कोई ख्वाब देख रहा हूँ? अदाकारी करते हुए अपनी आंखें मसली। क्यों? ताज्जुब से पूछा। आप इतने अच्छे से कैसे पेश आ रही हैं? सोचने के अंदाज से अपनी पेशानी को ठोंका। उस आखिरी मुलाकात के बाद तमीज़दार अमल यूसुफ के तौर पे याद रहना चाहती हूँ, बेसाख्ता मुँह से निकला। क्या मतलब? वो संजीदा हुआ। कुछ नहीं, वो मदम सा मुस्कुराई। सयाम ने पहली बार उसको अपने सामने यूँ मुस्कुराते देखा था, मगर ये मुस्कुराहट आर्जी, बनावटी और खोखली थी। आज आपके दोस्त दिखाई नहीं दे रहे? तंजिया अंदाजे से पूछा। कौन? इसकी अबरू भिंची। डॉक्टर फलक, उसने कहा। अमल ने इसे घूरा। वो मेरे दोस्त नहीं हैं, बस हम अच्छे कोलीग्स हैं। मैं भी तो आपका कोलीग हूँ, बेसाख्ता मुँह से निकला। लेकिन वो तुम्हारी तरह छिछोरी हरकतें नहीं करता। दिल में सोचते हुए बज़ाहिर अमल ने सवालिया निगाहों से उसे देखा। क्या मतलब? कुछ नहीं, नफ़ी में सर हिलाता वहाँ से चला गया। कुछ दिनों से देख रही हूँ, डॉक्टर सयाम काफ़ी बदल गए हैं, बिड़बिड़ाते हुए इसे जाते हुए देख रही थी। सुबह बासी होकर दोपहर में ढल रही थी। मेजर आहद खुफिया हेडक्वार्टर में मौजूद कोई केस स्टडी कर रहे थे जब आयरा दौड़ती हुई इसके ऑफिस में आई। सर, गनी बाबा ने कल रात कोई जहरीली चीज़ खाकर खुदकुशी कर ली है। वॉट? वो हैरानी से अदाकारी से उठ खड़ा हुआ। जी, पूरे सोशल मीडिया और न्यूज़ चैनल पे यही खबर गर्दिश कर रही है। इसका सेल फोन बजा, वो बाहर चली गई। तुम्हारे तकब्बुर ने तुम्हारी जान ले ली, तुम्हारा मर जाना ही बेहतर था। आज दिल में सोचते हुए मदम से मुस्कुराया। इसी लम्हे इसका सेल फोन बजा। आर्मी हेडक्वार्टर से फ़ोन था। इसने सलाम करते ही पूछे जाने वाले सवाल का जवाब देना शुरू किया। यस सर, मैं उससे मिला था, वो खाना खा रहा था। मैं कुछ सवालात पूछकर वापस आ गया था। आगे से कुछ कहा जा रहा था, वो जवाब में जी ठीक है कह रहा था। सर, आप इन अहलकारों से तफ्तीश करें जिनकी ड्यूटी इसके सेल के बाहर थी। क्या उन्होंने गनी बाबा की अच्छी से तलाशी नहीं ली थी? ऐसे कैसे इसके पास कोई जहरीली दवा हो सकती है? मुस्कुराहट दबाए बोला। फिर बात करते हुए तेज़ी से वहाँ से जाने के लिए निकला। दोपहर घोड़े पर सवार तेज़ी से शाम की जानिब बढ़ रही थी। दानिया आपा और दाऊद लॉन में बैठे चाय पी रहे थे। दरख्तों पर बैठे परिंदे शाम के गीत बिखेर रहे थे। इनकी बोलियां खूबसूरत थीं। कभी भी किसी को परिंदों की बोलियों से उकताहट नहीं होती थी। क्या वाकई दाऊद तुम इस लड़की से शादी करना चाहते हो? चाय का कप हाथ में पकड़ा था आपा ने कहा। तभी आपको वहाँ लेकर गया था। आपको कैसे लगी? पूछते हुए चाय का कप इसने लबों से लगाया था। हाँ, अच्छी है, मगर वो खामोश हुई। इसने घूंट भर कर कप लबों से हटाया। मैं जानता हूँ आप क्या कहना चाहती हैं। मैं आपसे कोई बहस नहीं करूँगा, ना कोई सफाई दूंगा। अगर आप चाहती हैं मैं शादी करूँ तो मैं मिनाल से ही शादी करूँगा। उसने 2 टोक बात की। मुझे मिनाल नहीं, इसके घर वालों से मसला है। मुझे वो लोग समझ नहीं आए। आपा की चाय ठंडी हो रही थी। आपको इन्हें समझने की ज़रूरत नहीं है, आप बस यूँ समझें, आप मिनाल को अपनी भाभी बनाकर इस जहन्नम से आज़ादी दिला रही हैं। आजकल लोगों के खून सफ़ेद हो गए हैं। मुझे यकीन नहीं आता इसके साथ इतना बुरा बर्ताव करने वाले इसके सगे भाई भाभी हैं। दानिया आपा ने इसे मोहब्बत से देखा। मुझे तुम पर फ़ख्र है। दाऊद समझ गया था वो ऐसा क्यों कह रही हैं। आपा, मेरा कोई कमाल नहीं,
مجھے اللہ نے وسیلہ بنایا ہے، بلکہ آپ کو اللہ نے وسیلہ بنایا ہے۔ اگر آپ میرے پیچھے نہ لگتی تو ظاہر ہے میں نے باقی زندگی بھی کنوارا رہ کر گزار دینی تھی۔ وہ ہنسا تو بہن بھی ہنستی۔ چلو پھر کل سے میں شاپنگ شروع کرتی ہوں۔ اس روز تو ہمیں مینال کے گھر ہی اتنا ٹائم لگ گیا تھا، تبھی آج ہم حیات ہیں۔ شرارت سے کہتے زبان دانتوں میں دبائی، جو بات ہے وہ کہکا لگا کر ہنسا۔ انسان کو واقعی اپنی زندگی سے بہت محبت ہے۔ ڈاکٹر عمل کا فکرہ سیام کے ذہن میں اٹک سا گیا تھا۔ وہ صبح سے عمل پہ نظر رکھے ہوئے تھا، وہ سائے کی طرح اس کے ساتھ رہنا چاہتا تھا۔ شام کے اس پہر اس نے عمل کو ہاسپٹل سے نکلتے دیکھا تو دوڑ کر اس تک گیا۔ اگر گھر جا رہی ہیں تو ڈراپ کر دوں؟ وہ جانتا تھا وہ صبح ہی اپنے ڈرائیور کو واپس بھیج چکی تھی۔ میں ٹیکسی سے چلی جاؤں گی۔ شکریہ۔ وہ آگے بڑھ گئی۔ سیام اس کے پیچھے لپکا۔ میں آپ کو ڈراپ کر دوں گا، لیکن اس نے پلٹ کر بھی نہیں دیکھا۔ سیام اس کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ وہ یکدم رکی۔ آپ مجھے اتنا ناپسند کیوں کرتی ہیں؟ بے ساختہ دل کی بات زبان پہ آئی۔ عمل نے بے اختیار نظریں چرائی۔ ایسا کچھ نہیں ہے، پھر میری گاڑی میں بیٹھے۔ کوئی زبردستی ہے؟ سادگی سے اس نے پوچھا۔ وہ لڑنے کے موڈ میں نہیں تھی، اس کے اندر عجیب سی جنگ چل رہی تھی۔ وہ بس پھوٹ پھوٹ کر رونا چاہتی تھی، بے بس لاچار بیچاری عمل۔ جی وہ بس کسی بھی طرح رات تک اس کے ساتھ رہنا چاہتا تھا۔ عمل بنا کچھ کہے اس کی گاڑی کی جانب بڑھی۔ اس نے دل میں شکر کیا وہ گاڑی میں بیٹھ چکے تھے، مگر عمل بالکل خاموش تھی۔ سیام نے انجن سٹارٹ کیا اور کچھ ہی دیر بعد گاڑی ہاسپٹل سے باہر نکلی۔ عمل کے دل میں نہ جانے کیا کیا خیالات آ رہے تھے۔ بے اختیار اس کی آنکھوں میں ڈھیروں آنسو جمع ہو گئے۔ سیام کو محسوس ہوا وہ رو رہی ہے۔ عمل کیا آپ ٹھیک ہیں؟ ہلکا سا رخ موڑ کر اس کی جانب دیکھا۔ وہ جواب میں کچھ نہیں بولی، رخ پھیر کر شیشے سے باہر پیچھے چھوٹ جانے والی چیزوں کو دیکھتی رہی۔ عمل محبت سے اسے پکارا۔ گاڑی سرمئی سڑک پہ کئی دکانیں درخت پیچھے چھوڑتی آگے بڑھ رہی تھی۔ پلیز گاڑی روکے، مجھے گھبراہٹ ہو رہی ہے، بمشکل کہتے ہوئے آنسو ضبط کیے۔ اوکے، ذرا آگے ایک پارک ہے، وہاں روکتا ہوں۔ جواب میں خاموشی تھی، گہری خاموشی۔ تھوڑا آگے جا کر پارک کے باہر اس نے گاڑی روکی۔ آپ چلے، میں گاڑی پارک کر کے آتا ہوں۔ عمل فوراً نیچے اتری اور پارک کے داخلی دروازے کی جانب چلی گئی۔ باہر کی آمد تھی، ہر سو نئے رنگ برنگے پھول کھلے تھے۔ پھولوں کی مہک ہوا کو معطر کر رہی تھی۔ تتلیاں پھولوں کے درمیان اٹکیلیاں کرنے میں مصروف تھیں۔ پارک میں معمول کے مطابق آج زیادہ رش نہیں تھا۔ وہ کھلی فضا میں سانس خارج کرتی خالی بینچ پہ بیٹھ گئی۔ پارک کے دائیں جانب جھولے لگے ہوئے تھے جہاں بچوں کا خاصا رش تھا۔ وہ سوچتی نظروں سے سامنے کیاری میں لگے پھولوں کو گھور رہی تھی۔ عمل تم کیوں جا رہی ہو؟ تم جانتی ہو تمہاری زندگی ہمیشہ کے لیے اندھیرے میں ڈوب جائے گی۔ تکلیف ہماری قوت برداشت کے عین مطابق ہوتی ہے۔ تم اللہ سے دعا کرو، وہ کوئی معجزہ ضرور دکھائے گا۔ کیاری میں لگے رنگ برنگے پھول اسے حوصلہ دے رہے تھے۔ کیا مجھے سیام سے مدد مانگنی چاہیے؟ کیا گارنٹی ہے وہ مجھے غلط لڑکی نہیں سمجھے گا، میری بات کو سمجھے گا اور میری مدد کرے گا؟ یا اللہ میں کیا کروں؟ میں اتنی پریشان ہوں، میں اپنی عزت نہیں گنوا سکتی، خود کی عزت بچانے کے لیے خودکشی بھی نہیں کر سکتی، پھر میں کیا کروں؟ وہ رو رہی تھی، دل بری طرح کانپ رہا تھا۔ تم ڈیفنس کے طور پر اسے مار سکتی ہو، اس کا قتل کر دو۔ سرسراتی ہوا چپکے سے عمل کے کانوں میں سرگوشی کر گئی۔ قتل؟ میں نے کبھی مچھر نہیں مارا، انسان کیسے ماروں گی؟ کوئی بھی وزنی چیز اٹھا کر اس پہ سر پر دے مارنا۔ پھر سے ہوا نے سرگوشی کی۔ عمل کا چہرہ خوف سے زرد پڑا، ٹھنڈے پسینے آنے لگے، گھبراہٹ ہونے لگی۔ دل چاہا ابھی دم نکل جائے اور اللہ کی پیاری بندی اللہ کے پاس پہنچ جائے۔ اللہ پاک، شیطان ہر طرف سے وار کر رہا ہے، میں پاگل ہو جاؤں گی، پلیز میری حفاظت کریں، پلیز کوئی معجزہ کریں، پلیز میری عزت بچا لیں، پلیز اللہ پاک پلیز۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ جہاں وہ بیٹھی تھی اس طرف لوگ نہیں تھے، وہ اکیلی تھی۔ سیام اب تک نہیں آیا تھا۔ وہ دل میں کامل یقین سے دعائیں کر رہی تھی، ذہن کام نہیں کر رہا تھا، ہاتھ پاؤں ٹھنڈے پڑ رہے تھے۔ اگر اگلے 20 منٹ میں وہ بلیک میلر کے پاس نہ پہنچی تو کبھی عزت سے گھر بھی نہیں پہنچ پائے گی۔ سوچوں میں گم عمل نے جو ہی ہلکی سی گردن موڑ کر بائیں جانب پودوں کے جھنڈ کے اس پار دیکھا، اس کی سانس وہیں اٹک گئی، آنکھیں شدید حیرانی سے پھیلیں۔ بلیک میلر سفیر اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ سیام کافی دیر بعد اب وہاں آیا تھا۔ کیسا محسوس کر رہی ہو؟ طبیعت پوچھتا اس کے عقب میں بیٹھا، مگر وہ ہمارے خوف کے کچھ بھی کہنے کے قابل نہیں تھی۔ سفیر پھولوں کے اس پار سے آگے بڑھنے لگا تو عمل کا دل بند ہونے لگا۔ اس نے چہرہ موڑ کر سامنے کی طرف کر لیا، چہرے کا رنگ سفید پڑ چکا تھا۔ عمل آپ ٹھیک ہیں؟ سیام نے پھر سے پوچھا۔ جی، وہ جواب میں بس اتنا ہی بولی۔ لمحے بعد اس کے عین سامنے بالکل قریب سے ویل چیئر گزرتی وہیں رک گئی۔ عمل نے دیکھا اس پہ سفیر براجمان تھا، اس کے ہاتھ پاؤں مڑے ہوئے تھے۔ وہ شاکڈ ہوئی۔ سیام بغور اس کے چہرے کے تاثرات دیکھ رہا تھا۔
سیام کا ہیری پوٹر اس کی ویل چیئر گھسیٹنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس نے بھی عمل کے تاثرات نوٹ کیے تو فوراً بولا، باجی ڈرے مت، یہ پاگل نہیں ہے، بس اس کی یادداشت چلی گئی ہے، اب بچوں جیسا دماغ ہو گیا ہے۔ یہ ویل چیئر آگے گھسیٹنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اب اس ٹائر کو کیا ہو گیا ہے، آگے کیوں نہیں بڑھ رہا؟ اس نے اداکاری کرتے ہوئے زور لگایا۔ سیام ترچھی نظروں سے عمل کو دیکھ رہا تھا، جس کی سانس پھر سے بحال ہو چکی تھی۔ چہرے کا رنگ واپس لوٹ آیا۔ وہ ایک دم سے کافی مطمئن اور پرسکون دکھائی دے رہی تھی، مگر جواب میں لڑکے کو کچھ نہیں بولی تھی۔ وہ ویل چیئر گھسیٹتا آگے بڑھ گیا۔ عمل کو یقین نہیں آ رہا تھا، اس کے کانپتے دل سے نکلی دعا قبول ہو گئی تھی، معجزہ ہو گیا تھا۔ اللہ پاک نے اس کی ساری دعائیں قبول کر لی تھی، اس کی عزت سلامت رکھی۔ وہ دل ہی دل میں رب کی شکر گزار تھی۔ گھر جا کر 20 نوافل ادا کرنے کا عہد کیا تو ایک دم بہت خوش ہو گئی۔ بگڑتی طبیعت سنبھل گئی تھی، وہ مسکرا رہی تھی، آنکھیں رب کی محبت سے لبریز تھیں، آنکھوں کے گوشے رب سے اظہار تشکر میں بھیگ چکے تھے۔ عمل کو پرسکون دیکھ کر سیام کو بھی سکون ملا تھا۔ آئس کریم، ٹھنڈی آئس کریم، بڑے مزے کی آئس کریم۔ بلند آواز سے نعرے لگاتا آئس کریم والا بڑا سا نارنجی کولر تھامے ان کے پاس آ کر رکا۔ بھائی 2 آئس کریم دے دیں، عمل نے خوشی سے کہا۔ سیام کو اس کا پرسکون اور خوش دکھنا اچھا لگ رہا تھا۔ کون سی باجی؟ کولر کا ڈھکن کھولتے ہوئے پسند پوچھی۔ کوئی بھی دے دو، آئس کریم والے نے 2 چاکلیٹ آئس کریم اسے تھمائی۔ سیام نے پیسے دینا چاہے مگر عمل نے منع کر دیا۔ میں آپ کو کھلا رہی ہوں، کہتے ہوئے آئس کریم اس کی جانب بڑھائی۔ سیام نے مسکراتے ہوئے تھام لی۔ شکریہ، مگر اتنی مہربانی کی وجہ؟ جان بوجھ کر اداکاری کی۔ آئس کریم والا پیسے لینے کے لیے کھڑا تھا۔ عمل اپنا پرس گاڑی میں ہی بھول گئی تھی، تو سیام نے پیسے دے کر اسے روانہ کیا۔ میرا دل چاہ رہا تھا آئس کریم کھانے کا، اب اکیلی کھاتی اچھی تھوڑی لگتی، شرارت سے کہا، جس پہ وہ مسکرا دیا تھا۔ کافی خوش لگ رہی ہیں، خیریت؟ میری خوشی برداشت نہیں ہو رہی، آئس کریم کھاتے ہوئے الٹا اسی سے سوال کیا۔ اس خوشی مسکراہٹ حسین چہرے پہ سیام قربان، سیام کی ساری خوشیاں قربان بے ساختہ منہ سے نکلا۔ عمل نے چونک کر اسے دیکھا۔ کیا مطلب؟ وہ ہمیشہ نہ سمجھنے کی اداکاری کرتی تھی۔ معصوم سیام اسے معصوم سمجھ کر بات کو گول مول کر دیتا تھا۔ کچھ نہیں، اب آپ کو میرے ساتھ کافی پینی ہوگی۔ کب؟ وہ مزے سے بچوں کی طرح آئس کریم زبان سے چاٹ رہی تھی، جس پہ سیام کو ہنسی آئی۔ بالکل بچی لگ رہی ہیں، پیاری سی، معصوم سی، چالاکو سی۔ چالاکو کیوں؟ اس کا منہ مرا۔ پیسے دینے کی ماری پرس گاڑی میں بھول آئی۔ اوہوں کنجوس مکھی چوس سیام، گاڑی میں بیٹھتے ہی تمہارے منہ پہ پیسے ماروں گی۔ ایک دم سے وہ وہی پرانی والی کھڑوس غصیلی عمل بن گئی تھی۔ سیام ششت رہ گیا۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ تم لائق نہیں ہو، عمل تم سے اچھے سے پیش آئے، طنزیہ تیر چلایا۔ وہ بھی اٹھ کھڑا ہوا۔ میں تو مذاق کر رہا تھا۔ وہ پیر پٹکتی ہوئی وہاں سے چلنے لگی۔ ارے کہاں جا رہی ہیں؟ کافی کب پئیں گے یہ تو بتاتی جائیں، وہ پیچھے سے چلایا۔ جہنم میں اس کی آواز آئی۔ پورے جہنم کی باتیں کرتی اچھی نہیں لگتی، وہ اس کے پیچھے دوڑا۔ جن بھوت شیطانوں کا ٹھکانہ جہنم ہی ہے، وہ تل ملا کر بولی۔ پھر حور کے بنا اس جن بھوت کا وہاں دل کیسے لگے گا؟ وہ گاڑی تک پہنچ گئے تھے۔ چھچھورا کہیں کا، عمل بڑبڑائی۔ پورے راستے وہ جھگڑتے رہے تھے۔ سیام جان بوجھ کر اسے لڑائی کرنے پہ اکساتا رہا اور وہ لڑتی رہی تھی۔ اسلام آباد پہ رات اتر آئی تھی۔ میجر احد کی اب اکثر وجیہہ سے ملاقات ہوتی رہتی تھی۔ وہ اکثر مدد کے لیے اسے بلا لیا کرتی تھی۔ اب تو دونوں ہی کال پہ دیر تک گفتگو کرتے نظر آتے تھے۔ ایک روز گھر واپسی پہ وجیہہ نے احد کو سڑک کنارے گاڑی روکنے کا کہا، جہاں ایک شخص پنجرے میں قید ننھے پرندے لیے بیٹھا تھا۔ وجیہہ نے اسے چند پیسے دے کر ننھے پرندوں کو آزاد کروایا۔ معصوم پرندوں کی آزادی کے بعد وہ بے حد خوش تھی۔ احد کو اس کی احساس مند ادا بڑی پسند آئی تھی۔ جو لڑکی پرندوں کا اتنا احساس کرتی ہو، وہ انسانوں پہ تو اپنی جان بھی وار دیتی ہوگی۔ اور یوں جناب کو معلوم ہی نہیں ہوا کب ابایا والی سادہ سی لڑکی اس کے دل میں گھر کر گئی تھی۔ وہ اسے اچھی لگنے لگی تھی۔ اکثر وجیہہ کے انداز سے اسے شک ہوتا تھا، شاید وہ بھی احد کو پسند کرتی ہے، مگر دل کی بات زبان پہ نہیں لاتی۔ آج پورا دن سیر سپاٹوں کے بعد احد اسے گھر ڈراپ کر کے چلا گیا تھا۔ وجیہہ نے جیسے ہی گھر کا دروازہ کھولا، ایک بار پھر پہلے کی طرح سب کچھ بکھرا پڑا تھا۔ اس کی خوف سے آنکھیں پھیلی، ڈری سہمی قدم قدم چلتی اندر آئی۔ جو ہی صوفے پہ نظر پڑی، اس کی چیخ بلند ہوئی۔ اس نے روتے ہوئے احد کو کال لگائی۔ احد نے کال اٹھائی۔ وہ ہیلو ہیلو کہہ رہا تھا، مگر وجیہہ مارے خوف کے کچھ بھی نہیں بول پا رہی تھی۔ وہ بس روئے جا رہی تھی۔ وجی کیا ہوا؟ تم ٹھیک ہو؟ وہ پریشان ہوا۔ احد تم میرے گھر آ جاؤ۔ وہ بری طرح رو رہی تھی۔ احد نے گاڑی واپس اس کے گھر کی طرف گھمائی۔ اچانک کہیں سے گولی آئی اور اس کے بازو میں پیوست ہو گئی۔ اس کا اسٹیئرنگ سے توازن بگڑا، مگر اس نے ہمت کرتے ہوئے گاڑی سنبھال لی۔ اس کے بازو سے خون بہہ رہا تھا۔ اس نے سیام کو کال کی۔ سیام، مجھ پہ حملہ ہوا ہے، میرے بازو میں گولی لگی ہے۔ اس سے بولا نہیں جا رہا تھا۔
तुम्हें एड्रेस बता रहा हूँ, पुलिस एहलकारों को इस एड्रेस पे भेजो। आधे तुम ठीक हो, तुम कहाँ हो? मैं भी तुम्हारे पास आ रहा हूँ। हाँ मैं ठीक हूँ, मैं इसी एड्रेस पे जा रहा हूँ, तुम वहाँ नहीं आना। शायद वजीहा ने तुम्हें हॉस्पिटल में डॉक्टर के रूप में देखा होगा। वो ठहर ठहर कर कह रहा था, ओके अपना ख्याल रखना। कॉल मुनक़ता हो गई। आहद ने गाड़ी इसके घर के बाहर रोकी, फुर्ती से अंदर को दौड़ा। क्या हुआ? सोफे पर नज़र पड़ते इसकी बोलती बंद हो गई। वो सुस्त कदमों से जलता वजीहा तक आया, जो अपने दादा की नाश के पास बैठी रो रही थी। वजीह इसकी आंखों से आंसू बहा। वजीहा ने इसकी जानिब देखा। आहद मेरे दादा को मार दिया, देखो कितनी बेरहमी से गोलियां मारी हैं। वो फूट फूट कर रोती उठ खड़ी हुई थी और एकदम तैश से इसका गिरबान पकड़ा। तुम्हारी वजह से मैंने अपनी जान से प्यारे दादा को खो दिया है। मैंने सोचा भी नहीं था तुमसे मोहब्बत की मुझे इतनी बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी। मुझे तुमसे नफ़रत है आहद, नफ़रत है। आहद का दिमाग एकदम काम करना छोड़ गया था। वो धुआं धुआं होते चेहरे से इसे देख रहा था। वो सोच भी नहीं सकता था इसकी वजह से वजीहा अपने दादा को इस तरह खो देगी। वजीहा की अगली नज़र इसके बाजू पे पड़ी, तेज़ी से खून बह रहा था। वो खून नज़रअंदाज करते हुए बोली, मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी आहद। इसकी आंखों में नफ़रत साफ वाज़े थी। आहद ने तकलीफ़ का ऐसा घूंट भरा, इसकी रूह बिलबिला उठी। वजीहा ने चेहरा मोड़ लिया कि दफ़ा हो जाओ यहाँ से, मैं आइंदा तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखना चाहती। आहद ने धुंधली आंखों से उसकी पुश्त को घूरा। तने हुए आसाब बेरहम अंदाज। वजीहा की मोहब्बत में तारीक जंगल, दलदली रास्तों से गुजरने का वक़्त आ गया था। इससे पहले कि आहद कुछ बोलता, ज़्यादा खून बह जाने की वजह से उसे चक्कर आया और वो चकरा कर वहीं गिर गया था। मेरे सीने में नहीं तो तेरे सीने में सही हो कहीं भी आग, लेकिन आग लगनी ज़रूर चाहिए। डॉक्टर अमल ऑपरेशन रूम के बाहर परेशानी से चक्कर काटती अपने भाई के लिए ढेरों दुआएं कर रही थी। डॉक्टर हारून आहद का ऑपरेशन कर रहे थे। सयाम कुछ कामों में उलझा हुआ था, सो इसे यहाँ पहुँचने में देर हो गई थी। वो ऑपरेशन रूम तक पहुँचा, यहाँ कोई नहीं था। इसे हैरत हुई, क्या अमल को अपने भाई के मुताल्लिक कोई खबर नहीं? सयाम ने वहाँ से गुजरती नर्स को रोका, क्या डॉक्टर अमल आज हॉस्पिटल आई हैं? जी डॉक्टर साहब। कहाँ हैं? इधर उधर देखा, अभी तो यहीं थी। इसने भी गर्दन घुमा कर यहाँ वहाँ देखा। इसने इसे आवाज़ दी तो वो आगे बढ़ गया। वो डॉक्टर अमल के कमरे तक गया। जनरल वार्ड, हर जगह वो छान मारी, जहाँ जहाँ वो अक्सर होती थी, मगर वो कहीं भी नहीं थी। सयाम ने नर्सिस, वार्ड बॉय, पेयून, हर एक से अमल के मुताल्लिक पूछा, क्या किसी ने उसे कहीं आते जाते देखा है? मगर किसी को मालूम नहीं था। सयाम खासा परेशान हो गया था। अचानक गार्ड का ख्याल आते ही दौड़कर गार्ड से पूछा, डॉक्टर साहब, मैंने कुछ देर पहले डॉक्टर अमल को पार्किंग लॉट में जाते देखा था। कौन से वाला? नीचे बेसमेंट वाला। सयाम को न जाने क्यों खतरे की बू आई। वो दौड़कर लिफ्ट की तरफ गया और चंद लम्हे में नीचे पार्किंग लॉट में गया। वहाँ तमाम डॉक्टर्स की गाड़ियाँ थीं या कुछ वैगन्स थीं। इसने दौड़कर इधर उधर देखा, कोई नज़र न आया। जो ही गाड़ी के मिरर पर नज़र लगी, डॉक्टर फलक वैगन की पुश्त से लगा सा सर निकाले सयाम की तरफ ही देख रहा था। ये यहाँ क्या कर रहा है? सयाम ने दिल में सोचते हुए फुर्ती से झुककर मौजू में छुपी पिस्तौल निकाली और यूं अदाकारी करके यहाँ वहाँ फिरता रहा जैसे फलक को देखा ही ना हो। यूं ही फलक ने वैगन की ड्राइविंग सीट का दरवाज़ा खोला। सयाम ने पिस्तौल का पिछला हिस्सा इसके सर पर दे मारा। वो इसी वक्त वहीं पर बेहोश हो गया। सयाम ने जो ही वैगन के अंदर झांका, डॉक्टर अमल वैगन की सीट पे बेहोश पड़ी थी। ओ माय गॉड, वो वैगन के अंदर बैठा। अमल अमल, इसका चेहरा थपथपा रहा था, मगर उसे होश नहीं आ रहा था। सयाम ने अपनी एजेंसी के बंदों को बुलाकर फलक को खुफिया मुकाम पे ले जाने का कहा और ख़ुद अमल को गोद में उठाए ऊपर हॉस्पिटल आया। स्ट्रेचर स्ट्रेचर लाओ, वो चिल्ला रहा था। वार्ड बॉय दौड़कर स्ट्रेचर लाया। सयाम ने अमल को इस पे लिटाया और स्ट्रेचर धकेलता कमरे तक ले गया था। तो दोस्तों, अगली किस्त सुनने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें, ताकि हर जो आने वाली वीडियोज़ हैं वो आपको सबसे पहले मिलती रहें।